کہ نہ کام کرنے دیں گے اور نہ ہی کریں گے. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے دادو سے تعلق رکھنے والے عوامی اتحاد تحریک کے نائب صدر ظفر علی شاہ کی پیپلز پارٹی میں ساتھیوں سمیت شمولیت کے اعلان کے موقع پر پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں وائٹ پیپر دینے والوں کو پریشانی اس بات کی ہے کہ کراچی میں کام کیوں ہو رہا ہے. ان لوگوں کا مسئلہ ہے کہ نہ کام کریں گے نہ کرنے دیں گے. وائٹ پیپر میں ایک چھوٹی سی چیز ہے, ان کو یہ بھی پتا نہیں سندھ میں ڈویژن کتنے ہیں ٹوٹل. یہ پہلے سبق حاصل کر لیں پھر وائٹ بلیک بلو پیپر لکھیں. مطلب وہی چیزیں, اور مجھے وائٹ پیپر کا جو مصنف ہے اس کا بھی پتہ ہے, وہی چیزیں جو پچھلے 8 سال سے ایک بجٹ تقریر میں سنتے آ رہے ہیں کہ وہ کیا وہ کاف کی ہے اس پہ جا رہے ہیں, جب وہ خود 40 سال سروس میں رہے تھے تو وہی باتیں کر رہے تھے. وہ سب پتہ ہے, اس میں کچھ بھی نہیں ہے, کوئی ورتھ وائل چیز نہیں ہے. ہاں پریشانی کس چیز پہ, اور بھی پریشانی انہوں نے برملا اس کا اظہار کیا ہے. پریشانی اس چیز پہ کہ اب کام کیوں ہو رہا ہے کراچی میں, پریشانی اس چیز پہ کہ کوئی اور کراچی میں کام کیوں کر رہا ہے. ہم تو نہیں کریں گے, نہ کسی کو کرنے دیں گے. اب اس بات پہ آگے پیپل پارٹی سندھ کے صدر نثار احمد کھوڑو کا کہنا تھا کہ جنہیں عدالت نے نااہل قرار دیا ہم ان کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں. کیمرہ مین رانا عبید کے ساتھ ذوالفقار پیرزادہ, میٹرو ون نیوز کرا.